अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूँ सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। माह दिसंबर का पूरा महीना अगर हम लोग देखें तो माह दिसंबर बेसिकली 2022 का आखिरी महीना और इसके बाद नए साल की इब्तिदा 2023 इंशाल्लाह हो जाएगी। लेकिन माह दिसंबर में अगर हम लोग देखें तो 2 इस्लामी चांद रहेंगे, क्योंकि इस महीने की इब्तिदा से पहले ही जमादियुल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है और नए साल की आमद से पहले जमादियुल सानी का महीना शुरू हो जाएगा। तो इस एतबार से माह दिसंबर जो है ये साल का आखिरी महीना होने के साथ साथ बहुत सारी अहम इस्लामी पोजीशंस, बहुत सारे अहम इस्लामी वाक़यात अपने अंदर समोए हुए नज़र आता है, जिसमें स्टार्टिंग में ही है इसमें जंगे मौता जो कि 8 हिजरी को है। उसके बाद कोयटा के एक सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं, उनके उर्स की तवारीख़ आ जाएंगी और आगे बढ़ते चलें तो एहतमाल शहादत है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, लेकिन ये कुछ रवायात के मुताबिक है। मज़ीद आगे बढ़ें तो फिर मिलाद मसूद है इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का, और इसी महीने में हमारे पास जंगे जमल भी है जो कि 36 हिजरी को हुई थी। इसी महीने के बिल्कुल इख्तिताम में अगर हम लोग देखते हैं तो हमारे पास जमादियुल सानी जैसे ही शुरू होगा तो उस माह में इब्तिदा में ही शहादत है खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की, जो कि 11 हिजरी की है। और इस माह दिसंबर का जो इख्तिताम हो रहा है जमादियुल सानी के महीने के इख्तिताम के ऊपर, तो उस दिन उर्स की तकारीब मनाई जा रही होंगी। लाहौर के शहर में उर्स है बीबी पाक दामन रहमतुल्लाह अलैहा का। तो इस एतबार से देखा जाए तो ये पूरा ही महीना बहुत अहम इस्लामी इवेंट्स लिए हुए नज़र आता है। और कमर दर अक़रब की तवारीख़ को देखें तो इस पूरे महीने में वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक कमर दर अक़रब के अयाम शुरू होंगे 19 दिसंबर से, और वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक कमर दर अक़रब की डेट्स स्टार्ट होंगी 21 दिसंबर से, जो कि फिर मुकम्मल तौर के ऊपर इख्तिताम पज़ीर हो जाएंगी 23 दिसंबर को। इसके साथ साथ 25 दिसंबर, जैसे कि आप लोगों को इल्म है कि जो कि बानी पाकिस्तान है कायद आज़म, उनकी विलादत का भी दिन है, और इसके साथ साथ 25 दिसंबर को ही हमारी क्रिश्चियंस बहन भाई और क्रिश्चियन बरादरी जो है वो विलादत मना रही होती है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी। तो बीइंग अ मुस्लिम वैसे भी हमारा ईमान और एतक़ाद जो है तमाम अंबिया और पैगम्बरों के ऊपर मौजूद है। तो इस एतबार से ये पूरा महीना जहाँ पे चंद एक चीज़ें जैसे कि अयाम फ़ातिमिया शुरू हो जाएगा, तो अयाम फ़ातिमिया के एतबार से आप सभी लोगों को थोड़ी सी अपनी खुशी की तक़रीब को उस एतबार से भी मनाने की ज़रूरत है। लेकिन साथ साथ में आप लोगों की जो भी खुशी के इवेंट्स आ रहे हैं उनको आप लोग कोशिश करें कि जो कमर दर अक़रब के अयाम हैं उनसे निकालते हुए बाकी अयाम में रखें, या जो आप स्पेसिफ़िक अपनी ट्रैवल करना चाहते हैं, कुछ बिज़नेस एग्रीमेंट्स करना चाहते हैं, या कोई भी ऐसा मामला जो कि आप लोग अंजाम देना चाह रहे हैं, तो उसको कमर दर अक़रब की स्पेसिफ़िक डेट से निकालते हुए बाकी महीने में अंजाम देंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों का ये महीना काफ़ी खूबसूरत गुजरेगा। इसके साथ साथ अगले महीने के जो प्रोग्राम्स हैं इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि माह दिसंबर में ही ज़ंजानी टीवी के ऊपर मौजूद हूँ, ताकि आप लोग अगला साल शुरू होने से पहले माह दिसंबर के प्रोग्राम्स से भी मुस्तफ़ीद हो सकें और माह 2023 की प्रोग्राम से भी मुस्तफ़ीद हो सकें। इसके साथ साथ जैसे कि आपको इल्म है कि 2023 की ज़ंजानी जंतरी मार्केट में मौजूद है, आप लोग किसी भी शहर से या हमारे लाहौर, कराची, रावलपिंडी ऑफिस से ले सकते हैं। इसके अलावा 12 इमामिया जंतरी भी मौजूद है, और इंशाल्लाह अल-बिरूनी तकवीम इनाम लकी नंबर्स जो है 2023 की, वो भी माह दिसंबर के वस्त तक यानी कि मिड ऑफ दिसंबर तक इंशाल्लाह मार्केट में आ चुकी होगी, तो आप लोग उसको भी हासिल कर सकते हैं। माह दिसंबर की प्लानिटरी एस्पेक्ट्स को अगर देखा जाए तो पूरे महीने में बहुत अहम प्लानिटरी पोजीशंस बनने जा रही हैं, क्योंकि मेजर प्लानट जुपिटर की रेट्रोग्रेशन का इख्तिताम है, और उसके बाद जो बेसिकली प्लैनेट्स कमज़ोर चल रहे थे, स्पेशली कम्बस्ट पोजीशन पे चल रहे थे, ग़रूब कैफियत में चल रहे थे, तो 10 दिसंबर के बाद से उनकी ग़रूब कैफियत भी ख़त्म होगी। तो इस एतबार से मरकरी, वीनस, सन की अपने ज़ोडिक साइंस के हाउसेस की तब्दीली जो है ये बहुत अहम प्लानिटरी एस्पेक्ट बनाने जा रही हैं, जो कि इस पूरे ही महीने में आप लोगों के लिए इंशाल्लाह खुशबख्त रहेंगी। लेकिन कहीं पे जो थोड़ी सी एहतियात है उस तहत के एतबार से हर ज़ोडिक साइंस में सदका की रेमेडी भी मौजूद होगी। तो आइए बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं ज़ोडिक साइंस को कि आप लोगों के ये पूरे महीने के ज़ोडिक साइंस क्या कहने जा रहे हैं। इस पूरे महीने में अगर देखें तो हमारे पास जो पहला ज़ोडिक साइन है एरीज़ बुर्ज हमल, आप लोगों को देखा जाए तो आप लोगों का हाकिम सदारा मरीख तमाम माह खाने माल में हालत रज्जत में होने के सबब तमाम माह माली प्लानिंग और हर तरह के लेन देन के दौरान आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात बरतनी है। बिलखसूस इब्तदाई माह से शम्स तारत ज़हरा की 8वीं कमज़ोर नशिस्त होने की वजह से तमाम माह मुस्तहकम प्लानिंग
کی افادیت کو مزید اجاگر کیا جانا چاہیے، جبکہ 10ویں میں بطد السما ظہول کی استقامت سے کریئر اور عزت و وقار میں بڑھاوا ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ کریئر میں کچھ نئی تبدیلیاں لے کے آنا چاہ رہے ہیں، اس میں کامیابی متوقع طور پہ ملے گی۔ 1 دسمبر کو مریخ زہرہ مقابلہ ہونے سے جذباتی اقدامات اور جلد بازی میں فیصلہ ہونے سے تھوڑے سے پریشان کن حالات ہو سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو تھوڑی سی چیزوں کو تحمل مزاجی کے ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے۔ بزرگ یا آپ کے جو بھی گائیڈ کرنے والے لوگ ہیں، آپ کے جو تجربہ کار دوست ہیں، ان سے مشاورت لازمی طور کے پر کریں۔ 8-9 دسمبر کو مریخ شمس مقابلہ حادثاتی صورتحال کا سامنا رہنے کی انڈیکیشنز ہے، تو اپنا صدقہ لازمی طور کے پڑھ دیں، جبکہ دوسروں سے توقعات کی وابستگی بھی تھوڑی سی کم رکھنے سے آپ لوگ پریشانی سے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ خود اعتمادی میں کمی کو بیلنس رکھنے کے لیے آپ لوگ مخلص احباب سے وقتاً فوقتاً مشاورت کرتے رہیں، اور کچھ چیزیں جو التوا میں جا رہی ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پریشان مت ہوں، کیونکہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر پورے مہینے سے آپ لوگ روحانی تدارک کر رہے ہیں، صدقات دے رہے ہیں، تو مہینے کے اختتام کے اوپر چیزیں آپ کے لیے انشاءاللہ سہل ہونا شروع ہوں گی، اور اس پورے مہینے کا آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگ کا رہے گا۔ ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھے تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ٹورس برج ثور۔ آپ لوگ کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 5 دسمبر تک 7ویں میں بیت الزوج میں رہتے ہوئے 6 سے لے کے 29 دسمبر تک 8ویں بیت الخوف میں بھی رہے گا، تو اس اعتبار سے یہ پورا مہینہ دیکھا جائے تو یہ اپنی سریع الرفتاری کے سبب 2 زوڈک سائن سے نکل کے بالکل مہینے کے اختتام میں 30 اور 31 دسمبر کو 9ویں بیت النصیب میں رہتے ہوئے تمام مخلصین سے مشاورت کے علاوہ شراکتی اور ازدواجی معاملات جو ہیں یہ خاص توجہ کے حامل رہیں گے، جبکہ کوشش کرنے سے درینہ وراثتی مسائل کا بھی بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ خاتمہ اور حل نکل آئے گا۔ 1-2 دسمبر کو زہرہ مریخ مقابلہ ہونے سے جذباتی اقدامات اور ایسے فیصلے جو کہ جلد بازی میں ہوں ان سے تھوڑا سا گریز کرنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ مشکل اقدامات یا مشکل مسئلے یا مشکل فیصلے جو ہیں آپ لوگ عمل میں لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں کچھ مسائل کو حل کرنے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسروں سے اگر تعاون کر لیا جائے، مخلصین کا تعاون رکھ لیا جائے تو بہت اچھی ڈیسیژن میکنگ آپ کی ہو سکتی ہے۔ 2-3 دسمبر کو ہی زہرہ ظہول تسدیس ہونے سے آپ لوگوں کے اندر فرد شناسی، ایمانداری، خود اعتمادی اور کچھ مسائل کے حل کے لیے ڈپلومیسی اپناتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس اعتبار سے آپ لوگ اپنے رشتوں کو محفوظ رکھتے ہوئے نظر آئیں گے، پریشانیاں آپ کی زندگی میں بہتر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، تو کچھ مثبت اقدامات زندگی میں انجام دے پائیں گے۔ 9-10 دسمبر کو زہرہ مشتری تربیع ہونے کی وجہ سے، کیونکہ یہ کمزور نشست ہے تو اس اعتبار سے تھوڑا سا ڈرامائی صورتحال کریٹ ہو سکتی ہے، آپ لوگ ان ایکسپیکٹڈلی طور کے پر تھوڑا سا دوسروں کے رویوں میں تبدیلی محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس چیز کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے، اور حالات کا غلط تعین کرنے کی بجائے تھوڑا سا رک جانا مناسب رہے گا۔ لیکن آپ لوگ اگر کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ پرابلم کریٹ کر رہے ہیں، بحث و تکرار کر رہے ہیں، یا جن کے ساتھ تعلقات میں کشیدگی ہو رہی ہے، تھوڑا سا چیزوں کو آپ لوگ وقت کے دھارے کے اوپر چھوڑ دیں، انشاءاللہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر یہ چیزیں غلط فہمیوں کا خاتمہ جا کے ویکینڈ جو مہینے کا بالکل اختتامی مرحلہ ہے اس میں جا کے ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ بیسکلی 29 اور 30 دسمبر کو زہرہ عطارد کران کی ایک خوبصورت نظر بننے جا رہی ہے، جو کہ جدید اسٹرالوجی میں ایک پازیٹیو نظر ہے، تو اس اعتبار سے کافی حد تک کلیریفیکیشنز ہوں گی، آپ لوگوں کی کمیونیکیشن بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، غلط فہمیاں دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، لکھنے پڑھنے کے کام میں بہتری آئے گی، تعلیمی طور کے اوپر چیزوں میں بہتری آئے گی، کریئر کے لیے کی گئی جو چیزیں ہیں ان میں کافی حد تک آپ لوگوں کو خوش اسلوبی ملے گی۔ لیکن یہ پورا مہینہ آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر اتوار والے دن، حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس جیمنائی برج جوزا۔ برج جوزا آپ لوگوں کا پورا مہینہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو آپ لوگوں کا حاکم ستارہ عطارد 1-2-3 دسمبر کو چھٹے کمزور، جبکہ 4 سے لے کے 27 دسمبر تک حالت وبال میں رہتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ اختتام ماہ 8ویں میں بیت الخوف میں چلا جائے گا، تو یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا احتیاط کن ہے، ہر طرح کے فیصلوں کے لیے، ہر طرح کی چیزوں کے لیے، ایون لوگوں کو انالائز کرنے کے لیے، کسی بھی فرد کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے کے لیے، یا پھر جو بھی فیصلہ کر رہے ہیں، اقدامات کر رہے ہیں، انویسٹمنٹس کر رہے ہیں، تبدیلیاں کر رہے ہیں، چاہے وہ بیرون ملک ہوں، اندرون ملک ہوں، سفر سے غراض و مقاصد ہوں، تعلیم سے جڑی ہوں، روحانیت سے جڑی ہوں، کسی بھی رشتے کے اعتبار سے ہوں، اولاد سے ہوں، ہر طرح کے معاملات میں آپ لوگوں کو مشاورت لازمی کرنی ہے اور فیصلوں سے پہلے سیکنڈ تھاٹ ضرور دینا ہے۔ اس کے علاوہ پراپرٹی کی سیل پرچیز، سواری کی تبدیلی، گھر کی تزئین و آرائش کے اعتبار سے تھوڑا سا اثراف ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ چیزوں میں رک جانا بہتر ہے اور دوسروں کی سوچ کو
زیادہ اولویت دیں. آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ چیزیں دوسروں کی سوچ کے مطابق انجام دینا بہتر رہے گا. اور پورے مہینے میں وقتاً فوقتاً مشاورت کے علاوہ روحانی تدارک کے طور کے پر صدقہ ضرور دیں. اس پورے مہینے میں دیکھا جائے تو کیونکہ ابتدائی ماہ سے تیسرے کا حاکم شمس اور 5ویں 12ویں کا حاکم مشترکہ حاکم زہرہ جو ہے یہ بھی چھٹے میں کمزور نشست بنائے ہوئے نظر آتا ہے. تو اس مہینے کی شروعات جو ہے یہ تھوڑا سا آپ کے جذباتی رشتوں میں حساسیت کی بنیاد کے اوپر ہوگی. اسپیشلی رومانوی زندگی میں اولاد سے جڑے ہوئے ازدواجی طور کے اوپر جتنے بھی ریلیشنز ہیں ان میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط برتنے کی ضرورت رہے گی. 6-7 دسمبر کو عطارد مشتری تربیح ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کو خود اعتمادی کو تھوڑا سا بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. تھوڑا سا وقتی طور کے اوپر دوسروں کے ساتھ جو آپ کی توقعات وابستہ ہیں شاید وہ پوری نہ ہو سکیں جس وجہ سے پرابلم ہو سکتی ہے. تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا صبر و استقامت کا دامن تھامے رکھنا ہے. حالات کا غلط تعین ہو سکتا ہے. کوشش کریں کہ دوسروں سے مشاورت لازمی رکھیں. اس کے علاوہ 29 دسمبر کو زہرہ عطارد کیران ہوگا تو غلط فہمیوں کا ازالہ ہو سکتا ہے. جو کوششیں آپ لوگ کر رہے ہیں ان میں کامیابی مل سکتی ہے. پورے مہینے کی جو سٹریس ہے، ڈپریشن ہے، فرسٹریشن ہے، یہ آپ لوگ روحانی طور کے اوپر کنٹرول کرتے رہیں گے، لیکن اس مہینے کا اختتام آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت پہلو میں ہوگا. چیزیں اوور کنٹرول آتی ہوئی نظر آئیں گی. اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا بیسیکلی رہے گا ہر بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. نیکسٹ زوڈک سائن کینسر برج سرطان. برج سرطان آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کا حاکم ستارہ چندرما قمر تمام مہینے اپنی سریل رفتاری کے سبب 12 منگتۃ البروج میں سیر کنار رہتے ہوئے 7-8 دسمبر کو حالت شرف سے گزرے گا. اس کے علاوہ 12-13 دسمبر کو حالت عروج سے گزرنے کے علاوہ یہ ایام تو ساتھ رہیں گے کہ آپ لوگوں کی جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جو بھی چیز آپ لوگ بہتر کرنا چاہتے ہیں، جو بھی چیز آپ لوگ پازیٹیو کرنا چاہتے ہیں، حل کرنا چاہتے ہیں، کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ ان ڈیٹس میں ان چیزوں کو فائنلائز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو ہر طرح کے مسائل پریشانیوں کو بہتر بنانے کے لیے یا خود اعتمادی کی بحالی کے لیے ان ایام میں فیصلہ کرنے کے علاوہ 21-22 دسمبر کو قمر کی حبوط یافتہ پوزیشن اور اس کے علاوہ 25-26 دسمبر کو وبالی برج سے گزرنا آپ لوگوں کو تھوڑا سا قوت فیصلہ کے اعتبار سے کمزور رکھ سکتا ہے. آپ لوگ شاید چیزوں کو اتنا بہتر طور کے پر جج نہ کر سکیں یا پھر نئے اقدامات سے پہلے رک جانا، سوچنا، دوبارہ سے چیزوں کو ری تھنک کرنا، ایک دفعہ دوسروں سے مشورہ کر لینا اور اپنے اوپر حد سے زیادہ اعتماد رکھنا یا خود اعتمادی میں زیادتی کے سبب کچھ چیزوں کو لے جانا آپ لوگوں کے لیے پرابلمٹک ہو سکتا ہے اور بعد میں پچھتاوے کے سوا پھر کچھ حاصل نہیں ہوگا. تو چیزوں کو بیلنس کرنے کی کوشش کریں. مخلصین سے ان ایام میں مشاورت رکھنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کا خانہ مال کا حاکم جو کہ بادشاہ فلک شمس بھی ہے 17 دسمبر سے لے کے اختتام ماہ تک خانہ مال کا جو حاکم ہے بادشاہ فلک شمس چھٹے میں کمزور برج میں رہے گا. تو یہ وہ ٹائمنگز ہوں گے جن میں آپ لوگوں کو فائنینشلی طور کے اوپر تھوڑی سی لین دین میں احتیاط، ہر طرح کی مالی پلاننگز میں احتیاط اور اس کے علاوہ نئی انویسٹمنٹ سے نئے رجحانات سے بھی تھوڑا سا رک جانا زیادہ بہتر رہے گا. 1-2 دسمبر کو زہرہ مریخ مقابلہ ہونے سے خانگی مسائل ابھرتے ہوئے نظر آتے ہیں. بلا وجہ کی بحث و تکرار طول پکڑ سکتی ہے. تھوڑا سا چیزوں کو دھیمے اور تحمل مزاجی کے ساتھ لے کے چلیں. سواری کے اعتبار سے جتنی بھی چیزیں ہیں یا سواری کو تبدیل کرنا ہو، انویسٹمنٹس کرنی ہو یا سواری سے جڑے ہوئے کچھ پرابلمز بھی رہ سکتے ہیں، تو اس اعتبار سے تھوڑا سا چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. گھر کی تبدیلی جو ہے اس کے اعتبار سے بھی یہ ٹائم اتنا زیادہ آپ لوگوں کے لیے موزوں نہیں ہوگا. اس ٹائم کو اور اس کے علاوہ قمر رکب کے ایام کو نکالنے کے بعد آپ لوگ اپنے گھر کی شفٹنگ، تعمیر یا کسی بھی طور کے اوپر سیل پرچیز جو کہ آپ وہیکل کے اوپر کرنا چاہتے ہیں اس اعتبار سے کریں تو چیزیں بہتر رہیں گی. جبکہ یہی ایام رومانوی زندگی کے لحاظ سے بھی ہر طرح کے کیے گئے عہد جو ہیں ان کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا نظر ثانی رکھنا ہے کہ وہی عہد ہوں جن کا بعد میں آپ لوگوں کو کوئی بھی پچھتاوا نہ ہو. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 1-2 دسمبر کو کیونکہ یہ ایک پلانٹری پوزیشنز ایسی بن رہی ہیں ابتدائی مہینے سے جس کے اثرات پورے مہینے رہنے والے ہیں، تو چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگ پلاننگ کے ساتھ لے کے لکھیں. اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو 8-9 دسمبر کو ہی مطلب کہ پہلے عشرہ کے اختتام کے اوپر ہی شمس مریخ مقابلہ ہونا جا رہا ہے. تو غیر ضروری اقدامات، غیر ضروری انویسٹمنٹس، قرض لینا یا قرض دینا، ہر دو صورت میں چیزیں اتنی زیادہ بہتر نہیں ہوں گی اور غیر ضروری معاہدوں سے، عہد سے لوگوں کو کسی بھی طور کے اوپر کوئی آس دلانے سے آپ لوگ اوائڈ کریں. ادروائز بلا وجہ
بعد میں تھوڑا سا پرابلمس ہو سکتے ہیں، ایکسپینسز انکریز ہو سکتے ہیں، ناگہانی طور کے اوپر آپ لوگوں کو کچھ ایکسپینسز پڑ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ چیزوں کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو پہلے سے کی گئی جو پلاننگز ہیں انہی تک معاملات کو محدود رکھیں۔ 12-13 دسمبر کو شمس زحل تسدیس ہونے کی وجہ سے آپ لوگ شراکتی بنیادوں کے اوپر فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ ملازمت سے جڑے ہوئے فائنینشلی طور کے اوپر فیورز آپ لوگوں کو مل سکتی ہیں، یا ملازمتی ذمہ داریوں میں چیزیں آپ لوگ اگر تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں تو اس اعتبار سے بھی یہ ٹائم فریم آپ لوگوں کے لیے اچھا ہے۔ شراکت کی بنیاد کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا پھر انہی ایام میں ایسے افراد جو کہ اپنی شادی کے اعتبار سے، اپنی رشتے کے لحاظ سے کوئی چیزوں کو فائنلائز کرنا چاہیں تو ان کے لیے بھی یہ ڈیٹس کافی حد تک انشاءاللہ امپورٹنٹ رہیں گی۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ اپنی اوورال روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن لیو برج اسد، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ شمس 1 سے لے کے 18 دسمبر تک چوتھے وتد الارض، جبکہ 19 سے لے کے 31 دسمبر تک 5ویں بیت الاولاد میں رہتے ہوئے تمام ماں زمین جائیداد، گھر کی شفٹنگ کے اعتبار سے، تعمیر کے لحاظ سے، یا پھر خانگی افراد کی خواہشات کو پورا کرنے کے لحاظ سے رشتوں میں مضبوطی یا محبت کو بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ کافی حد تک اپنی نیک نیتی کے اوپر کوششیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے، یا پھر پسند کی شادی کے اعتبار سے چیزوں کو فائنلائز کرنے کے لیے بھی محبت کو شادی کے اوپر منتہا کرنے کی بھی کوششیں آپ لوگ کافی تیز کر دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو 8-9 دسمبر کو شمس مریخ مقابلہ ہونے سے صحت جسمانی آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی احتیاط طلب رہے گی، اور ہو سکتا ہے کوئی روڈ کے اوپر رہتے ہوئے حادثات کی انڈیکیشنز ہوں تو تھوڑا سا احتیاط بڑھتی ہے، صدقہ ضرور دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صدقات کے علاوہ دوسروں سے جو مقابلے کا رجحان ہے اس کو بھی تھوڑا سا آپ لوگ اوائڈ کرنے کی کوشش کریں، مخلصین کا تعاون رکھیں، اور خود اعتمادی کو بیلنس کرنے کے لیے دوسروں سے وقتاً فوقتاً چیزوں کو شیئر کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو دوسروں سے جو روابط آپ کے بحال ہوں گے وہی آپ کی پرابلمز یا مسائل کا سلوشن لائیں گے۔ 22-23 دسمبر کو شمس مشتری ترویح ہونے کی وجہ سے خود کو حالات سے بڑھ چڑھ کر بیان کرنا بعد کی پشیمانی کا سبب ہو سکتا ہے۔ ریئلسٹک اپروچ رکھیں، حقیقت پسندانہ چیزوں کو لے کے چلیں گے تو آپ لوگ کافی حد تک اپنی بلا وجہ کی پرابلم سے محفوظ رہیں گے۔ اس پورے مہینے میں روحانی برکت کے طور کے اوپر آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ورگو برج سنبلہ۔ برج سنبلہ آپ لوگوں کا حاکم ستارہ عطارد اس ماہ تمام مہینے اپنی سریل رفتاری کے سبب 1 سے لے کے 3 دسمبر تک تیسرے بیت الاقربہ میں، اور اس کے علاوہ 4 سے لے کے 27 دسمبر تک چوتھے وتد الارض، اور پھر اختتامی مہینے میں 28، 29، 30، 31 دسمبر 5ویں بیت الاولاد میں رہتے ہوئے 31 دسمبر کو اپنی رجت کے سبب بھی تھوڑا سا یہ مہینہ آپ کے اختتام میں جا کے اضافی توجہ اور احتیاط کا حامل رکھے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ ہر پورا مہینہ جو ہے تھوڑے سے ملے جلے اثرات بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے، کیونکہ آپ لوگوں کا مائنڈ جو ہے بہت زیادہ ڈائیورسفائی ہو سکتا ہے، سوچ میں بہت زیادہ آپ لوگوں کی وسعت آتی بھی نظر آئے گی، سوچوں کے رجحانات میں تبدیلیاں بہت زیادہ ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ تو اس اعتبار سے خود اعتمادی جو ہے اس کو بیلنس کرنے کی کوشش کریں، آپ اپنے سوچ میں، مزاج میں، رویے میں اعتدال رکھنے کی کوشش کریں، چیزوں میں توازن برقرار رکھنا بہت امپورٹنٹ رہے گا۔ زمین جائیداد، پراپرٹی سواری کی انویسٹمنٹس، ایگریکلچر کی انویسٹمنٹس آپ لوگوں کو فوائد دے سکتی ہے، لیکن جذباتی رویے جو ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑے سے پرابلماتک ہو سکتے ہیں کہ ایموشنلی طور کے اوپر آپ لوگوں کو تھوڑا سا امبیلنس رکھ لیں۔ تو کوشش کریں کہ کوئی بھی حساسیت سے مبنی جو رشتے ہیں، کوئی عزیز و قارب کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، اولاد کے ساتھ، ازدواجی طور کے اوپر، رومانوی طور کے اوپر، ہر طرح کے رشتوں میں آپ لوگ خود اعتمادی کو بحال رکھنے کی کوشش کریں، تجدید کا مرحلہ ضرور شامل رکھیں تاکہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو جائیں۔ اس کے علاوہ 6-7 دسمبر کو دیکھا جائے تو مشتری عدالت تربی بننے کی وجہ سے خود اعتمادی میں زیادتی جو ہے تھوڑا سا غلط راہ یا غلط فیصلے یا غلط اقدامات یا چیزوں کو انالائز کرنے میں تھوڑا سا غلطیاں کوتاہی ہو سکتی ہے۔ اس اعتبار سے کوشش کریں کہ دوسروں سے یا تو رائے لے لیں یا پھر خود سے اپنی جو چیزیں آپ لوگ فائنل کر رہے ہیں اس کو سیکنڈ تھاٹ ضرور دیں۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو 29 دسمبر کو عطارد زہرہ کران ہونے کی وجہ سے کافی ساری چیزیں کلیریفیکیشنز کی طرف آ جائیں گی، غلط فہمیوں کے بال جھڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ لوگوں کی گئی کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور اس کے علاوہ کچھ نئے معاہدے بھی عمل میں آ سکیں گے۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ اپنی معاملات زندگی کو خوبصورت رکھنے کے لیے جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس لیبرا برج میزان۔
آپ لوگ کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 5 دسمبر تک دوسرے خانہ مال میں رہتے ہوئے مالی مشکلات کا مثبت حل لے کے آتے ہوئے نظر آئے گا، جبکہ ابتدائی ماہ سے ہی 12ویں خرچ کا مالک عطارد بھی یہیں پہ موجود ہوگا۔ تو ابتدائی ماہ سے ہی آپ لوگوں کو تھوڑا سا مستحکم پلاننگ کی اشد ضرورت ہوگی۔ 6 سے لے کے 29 دسمبر تک زہرہ تیسرے بیت الاقربہ میں ہونے کے سبب بہن بھائی عزیز و اقارب کے ساتھ تجدید مراسم ہو سکتے ہیں۔ آپ لوگ سفر اسی اغراض و مقاصد کے تحت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سفر سے آپ لوگوں کی جو خواہشات ہیں وہ کافی اچھے انداز میں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور غلط فہمیوں کا خاتمہ بھی ممکنات میں سے رہ پائے گا۔ جبکہ 30 اور 31 دسمبر کو زہرہ کی چوتھے وطد الارض میں موجودگی خانگی افراد سے سوچ میں جو دوری چل رہی ہے اس کا خاتمہ ممکنات میں سے ہوگا۔ قربتیں بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں، روحانی تقویت حاصل ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور ممکنات میں سے 1-2 دسمبر کو زہرہ مریخ مقابلہ ہونے کی وجہ سے تھوڑی سی احتیاط رکھنی ہے۔ جذباتی رشتوں میں جلد بازی میں اگریشن کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، اور جو بھی فیصلے یا اقدامات کرنے جا رہے ہیں ان میں تحمل مزاج رہنا اور ایک دفعہ مخلصین سے مشاورت کر لینا بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 2-3 دسمبر کو زہرہ زحل تجدید بننے کی وجہ سے فرض شناسی، ایمانداری، مستحکم فیصلے، حالات کو بہتر انالائز کرنا، تجزیہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ کرنا اور دور اندیشی آتی ہوئی نظر آئے گی۔ بلکہ آپ لوگ کچھ مسائل کے حل کے لیے کوئی ڈپلومیسی بھی اپناتے ہوئے نظر آتے ہیں، جیسے آپ کے کچھ رشتے جو ہیں وہ انشاءاللہ محفوظ رہیں گے، اور غلط فہمیوں سے بھی آپ لوگ اوائڈ کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے لیے اس پورے ہی مہینے میں 9-10 دسمبر کو زہرہ مشتری تربیت بنتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تھوڑا سا ان ایکسپیکٹڈ صورتحال کا سامنا رہے گا، چیزیں جو ہیں تھوڑا سا ان کلیریفائی ہو سکتی ہیں، شاید آپ کو تصویر کچھ اور دکھائی جا رہی ہے لیکن حقیقت جو ہے وہ کچھ اور ہوگی، تو تھوڑا سا رک جانا بہتر ہے۔ فوری طور کے اوپر کوئی بھی فیصلہ کرنا، اقدامات کرنا یا ایک دم سے کوئی امپلسو بیہیویئر شو کرنا آپ لوگوں کے لیے بعد میں پشیمانی کا سبب ہو سکتا ہے۔ چیزوں میں رک جانا بہتر ہے، ورنہ وقت اور پیسے کا ضیاع ہونے کی بھی انڈیکیشنز ہیں۔ اس پورے مہینے کے اختتام میں دیکھا جو 29-30 دسمبر زہرہ عطارد کران کافی حد تک غلط فہمیوں کا خاتمہ ممکنات میں سے ہوگا، چیزیں کلیریفیکیشنز کی طرف آئیں گی۔ آپ لوگ اپنے زندگی کی پلاننگ جو ہیں مہینے کے اور سال کے اختتام پہ بڑی خوبصورت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو اوورآل چیزیں جو ہے خوبصورتی، نکھار اور کچھ نئے معاہدوں کی طرف آتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ اوورآل اپنے معاملات زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے جو روحانی برکت کے طور کے بڑے صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک اسکارپینز برج اکر آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مریخ تمام 7ویں حالت رجعت میں ہونے کے سبب ہر طرح کے فیصلے اور اقدامات سے پہلے مخلصین اور بزرگوں سے مشاورت اور صبر و استقامت کا دامن تھامے رکھیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو مقاصد کے حصول کے لیے تسلسل کے ساتھ اقدامات، کوششیں اور مستقل مزاجی بہت امپورٹنٹ ہوگی۔ قطعی طور کے اوپر چیزیں تبدیل کرنا، سوچ تبدیل کرنا اور ادھوری چھوڑ کے دوسری طرف ڈائیورٹ کر جانا آپ لوگوں کے لیے پرابلماتک ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تمام مہینے میں چھٹے 12ویں راہو کیتو کی نشست بھی اس ماہ کو مزید احتیاط کی طرف لے جائے گی، تاکہ آپ لوگ نظر بد کے جو اثرات ہیں ان کو روحانی تدارک کے طور کے اوپر محفوظ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ پورا مہینہ جیسے جیسے دن گزرتے چلے جائیں گے تو تمام مہینے میں آپ لوگ روحانی تدارک لازمی رکھیں۔ وقتاً فوقتاً سے روحانی تدارک یا صدقات یا مخلصین یا بزرگوں کے ساتھ مشاورت سے ہی آپ لوگ اپنی بہت ساری پریشانیوں کو حل کر سکتے ہیں، خود اعتمادی کی بحالی آپ لوگ اپنی اچیو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 8-9 دسمبر کو دیکھا جائے تو مریخ شمس سے مقابلہ ہونے سے حادثاتی صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ان ایکسپیکٹڈلی طور کے پر چیزیں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، کچھ لوگ اپنا اصلی رنگ دکھا سکتے ہیں، تو اس اعتبار سے بھی مینٹلی طور کے پر تھوڑا سا آپ لوگوں کو پریپیئر رہنا چاہیے۔ دوسروں سے بہت زیادہ توقعات کی وابستگی مت رکھیں، ادروائز وقتی پریشانی سے بھی گزرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو خود اعتمادی کی بحالی ہوتی نظر آتی ہیں۔ یہاں پر سوچ جو بلا وجہ متفکر ہیں ان کو سمیٹنے کے لیے، یکجا کرنے کے لیے آپ لوگ کافی حد تک چیزوں کو ڈسکس کرتے ہوئے نظر آئیں گے، سارٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اور کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگ اپنے کوئی مخلصین کے ساتھ چیزوں کو لازمی ڈسکس کریں گے، جس سے اوورآل امپلیمنٹ جو ہے چیزوں کا ایک پازیٹیو وے میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ روحانی تدارک و صدقات جو کہ وقتاً فوقتاً کریں گے وہ آپ لوگ ہر ہفتے کی بنیاد کے اوپر ضرور کریں، جو کہ منگل والے دن آپ لوگ دیں گے کسی بھی لال رنگ کی چیز کے صدقے۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس
सेजिटेरियस बुर्ज कौस, आप लोग का हाकिम सितारा मुश्तरी चौथे में वतदुल अर्ज़ में ही हालत इस्तिकामत में आ जाने के सबब खानगी खुशहाली के अलावा घर की तमीर और शिफ्टिंग में आसानी रहती हुई नज़र आती है। सवारी से मुतल्लिक़ा मसाइल का हल रहता हुआ नज़र आएगा। या सवारी की तब्दीली की ख्वाहिशात हैं तो मुमकिनात में से चीज़ें आपकी हल होती हुई नज़र आएंगी। बिल्कुल इस बहाने इब्तदा से ही शराकती मामलात, अज़दवाजी मामलात, कारोबारी मामलात, मुलाजमती तौर के ऊपर चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक खुश असलूब होना शुरू हो जाएंगी। इवन तलीम से जुड़ी हुई चीज़ें, कोर्ट कचहरी, लिटिगेशन, विरासत से जुड़े हुए मसाइल, मुश्किलात, ट्रेड से जुड़ी हुई चीज़ें भी आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह फ़वाइद की हामिल रहेंगी। और इसके साथ साथ ख़ास एहतियात जो कि आप लोग बरतते चले आ रहे हैं अपनी सेहत के एतबार से, उनमें भी चीज़ें आप लोगों के लिए खूबसूरत रहना शुरू होंगी। इसके साथ साथ देखा जाए तो हकीकत पसंदाना सोच ही हर मसले का एक वाहिद हल होगा। इसको लाजमी तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट रखें ताकि हर तरह के मामलात में आप लोग खुश असलूबी के साथ चीज़ों को सॉर्ट कर सकें। इसके अलावा देखा जाए तो इस पूरे ही महीने में जो जज्बाती वाबस्तगियाँ हैं, चाहे वो औलाद के साथ हो, रोमानवी ज़िंदगी में हो, आपकी इज़्दवाजी तौर के ऊपर हो या किसी भी फ़र्द के साथ हो, आप लोगों को थोड़ा सा सेंसिटिव रखे हुए नज़र आती है। टाइम टू टाइम आप लोगों को थोड़ा सा चीज़ों को क्लैरिफाई लाजमी कर लेना चाहिए। कम्युनिकेशन गैप ख़त्म रखना चाहिए ताकि रिश्तों की खूबसूरती बरकरार रहे। इस पूरे महीने में देखें तो इब्तदाई में 6-7 दिसंबर को मुश्तरी अतारत तरबी की एक ख़राब नज़र होने की वजह से ख़ुद एतमादी थोड़ी सी आप लोगों की मुतासिर होती नज़र आएगी। तो ख़ुद एतमादी को बैलेंस रखने के लिए या परेशानियों से महफूज रहने के लिए रूहानी तदारक के अलावा आप लोग चीज़ों में थोड़ा सा ठहराव ज़रूर रखें, जल्दबाजी से इज्तनाब करें और मुखलिसीन की मुशावरत को ज़्यादा फ़ौक़ियत दें। 9-10 दिसंबर को मुश्तरी ज़ोहरा तरबी होने की वजह से आप लोग थोड़ा सा हालात का गलत तयन करते हुए नज़र आएंगे। शायद आप लोग चीज़ों को इतना बेहतर जज ना कर पाएँ या चीज़ों की तस्वीर कशी इतनी खूबसूरत न कर सकें जितना बेसिकली रियलिटी में होनी चाहिए। तो माइट भी ये पॉसिबिलिटी है कि आपकी अपनी जो डिसीजन मेकिंग है वो इतना पॉजिटिव ना हो। तो इस एतबार से भी आप लोग टाइम टू टाइम दूसरों की राय लाजमी तौर के पर लें ताकि आप अपनी सोच को मज़ीद और ज़्यादा रिफ़ाइन कर सकें। इसके अलावा देखा जाए तो इस पूरे ही महीने के अख्ताम में 22-23 दिसंबर को मुश्तरी शम्स तरबी होने की वजह से मसाइल का हल जो है वो बड़ा अशद ज़रूरी हो जाएगा। मसाइल का हल अशद ज़रूरी होगा और रूहानी तदारक के तौर के ऊपर सदक़ात भी। तो इस एतबार से भी आप लोगों को चाहिए कि अपनी कोशिशें, अपनी काविशें, अपने वक्त को बहुत ज़्यादा पुश देने की बजाय आप लोग थोड़ा सा दूसरों के नसीब को शामिल करें अपनी चीज़ों में, उनकी सोच को, उनके नसीब को, ताकि मसाइल जो हैं बेहतर अंदाज में हल हो सके। और इस पूरे महीने में आप लोग फाइनेंशली तौर के ऊपर प्लानिंग्स लाजमी रखें। इसके साथ साथ रूहानी तदारक के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास कैप्रिकॉर्न बुर्ज चर्दी। आप लोगों का हाकिम सितारा ज़ुहल बदस्तूर तमाम महीने ताले में ही रहते हुए ज़हनी अर्तिका जो है आप लोगों को दिलाता हुआ नज़र आएगा। तो कई एक मसाइल का मस्बत हल यकीनी तौर के ऊपर रह सकेगा, ज़हनी सुकून रहता हुआ नज़र आएगा। जबकि तीसरे का हाकिम जो है उसकी भी साथ नशिस्त हो जाने से आप लोग ख़ुद एतमाद फ़ील करेंगे, ख़ुद एतमाद फ़ील करेंगे। सफ़र जो है वो करते हुए नज़र आएंगे, सफ़र से फ़वाइद मिल सकते हैं, यहाँ पर सैर व तफरीह के अतबार से कोई चीज़ों को फाइनलाइज़ कर सकते हैं। बहन भाई अजीज़ व क़ारिब के साथ मिल के कोई चीज़ें जो आप लोग शुरू करना चाह रहे थे और चीज़ें फाइनलाइज़ नहीं हो पा रही थी, उनमें आप लोग काफ़ी हद तक एक्टिव व मुतहरिक हो जाएंगे, चीज़ों को बेहतर बनाना शुरू करेंगे। इसके साथ साथ 2-3 दिसंबर को ज़ुहल ज़ोहरा तस्दीस की खूबसूरत नज़र बन जाने की वजह से आपके अंदर फ़र्ज शनासी बहुत ज़्यादा आ जाएगी। आप लोग चीज़ों को बड़ी मैच्योर सोच के साथ देखते हुए नज़र आते हैं और मजबूत क़ुव्वत फ़ैसला हो जाने के सबब आप लोग अहम मुआहदे, अहम कारोबारी तब्दीलियाँ या फिर मुलाज़मत के अतबार से चीज़ें जो है बड़ी खूबसूरती के साथ फाइनलाइज़ करते हुए नज़र आएंगे। 12-13 दिसंबर को ज़ुहल शम्स तस्दीस होने की वजह से आप अपने हुकाम के साथ अपने रवाबत को बहाल रखे हुए नज़र आते हैं। को वर्कर्स या पुलिस के साथ आप लोगों की चीज़ें पॉजिटिव रहती हुई नज़र आती हैं। सेहत से जुड़े हुए मसाइल जो हैं ये आप लोगों के खूबसूरत हो सकते हैं और मुमकिनात में से कुछ लीडरशिप रोल आप लोग प्ले करते हुए नज़र आते हैं अपनी ज़िंदगी के अलावा उन अफराद की ज़िंदगियों में भी जो कि आपके साथ किसी न किसी तौर के ऊपर अटैच हैं। इस पूरे महीने में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हर एतवार वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी गंदमी रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास एक्वेरियस बुर्ज तलब। आप लोगों का हाकिम सितारा ज़ुहल बदस्तूर तमाम महीने 12वें रहते हुए हालत इस्तिकामत के सबब सोच में खदशात को कम करने के अलावा कुछ हासिल किस्म के जो अहबाब हैं उनको भी ज़िंदगी से निकाल देना बेहतर है। और अगर ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर कुछ निकल जाए तो ये भी बाई दस की आस नहीं। इसके साथ देखा जाए तो
तमाम महीने में आप लोगों का दूसरे और 11वें का मुश्तरका हाकिम 7 एकड़ से ज़्यादा मुश्तरी दूसरे में ही हालत इस्तिकामत में आ जाने के सबब माली तौर के ऊपर फ़वाइद आप लोगों को दिलाता हुआ नज़र आएगा। कहीं रुकी हुई पेमेंट्स हैं उनका मिलना मतवक्को था और वो मिल नहीं पा रही थी, कोशिशें कर रहे थे लेकिन चीज़ें फाइनलाइज नहीं हो पा रही थी। तो इस महीने में इंशाल्लाह मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए खुशबख्त होंगे कि आपकी कोशिशें जो हैं वो रंग लेके आना शुरू हो जाएंगी, बल्कि काफ़ी हद तक मुश्किलात का ख़ात्मा जो है वो मुमकिनात में से रहेगा। हल्का अहबाब में वसअत आती हुई नज़र आती है, कुछ मुखलसीन अहबाब आ सकते हैं या अहबाब की वसातत से आप लोगों को फाइनेंशली तौर के ऊपर बेनिफिट्स मुमकिनात में से मिल सकते हैं, या फिर दरीना ख्वाहिशात की तकमील मिल जाने से रूहानी तौर के ऊपर खुशी नसीब होती नज़र आती है। तो इब्तिदाई माह में शम्स अतारत ज़ोहरा की 10वें वतदुल समा में नशिस्त जो है 4थे वतदुल अर्ज़ में मौजूद मरीख के साथ 7वें नाज़िर है। तो इस एतबार से आप लोग अपने करियर, कारोबार, खानगी मामलात जितने भी हैं, ज़मीन जायदाद, सवारी, प्रॉपर्टी, एग्रीकल्चर से एतबार से जितनी भी चीज़ें हैं इनको थोड़ा सा इजाफी तवज्जो ज़रूर देनी है। और इसके साथ साथ अपने ऐसे अकरबा जिनके साथ आप मिल के कोई काम कर रहे हैं उनके साथ भी अपने कम्युनिकेशन लिंक बहाल रखने की कोशिश करें, जबकि रोमानवी ज़िंदगी भी इस पूरे महीने में वक्तन फ़वक्तन थोड़ा सा इजाफी तवज्जो की तालिब रहेगी। इसके अलावा देखा जाए तो 12-13 दिसंबर को ज़ुहल शम्स तज़दीद होने की वजह से काम की जगह के ऊपर मुलाजमत के रुझान के अतबार से, या ऐसे अफराद जो कि मुलाजमत को तब्दील करना चाह रहे हैं या हसूल मुलाजमत के शाइक हैं, उस एतबार से भी ये पूरा महीना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक खूबसूरत होगा और आप लोग काफ़ी हद तक महदूद रवाबत के साथ ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर पाएंगे। इस पूरे महीने में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा। मंगल वाले दिन हस्बे तो किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लास्ट ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो लास्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास पाइसेस बुर्ज होत। आप लोगों का हाकिम से ज़रा मुश्तरी तमाम माह बदस्तूर ताले में ही हालत इस्तिकामत में आ जाने के सबब ज़हनी तक़वियत मिलती हुई नज़र आती है। इसके अलावा वसअत नज़री आ जाएगी, दूर अंदेशी आती हुई नज़र आती है, सोच में मुस्बत पहलू, मैच्योरिटी लेवल इंक्रीज़ होगा, वसअत आती हुई नज़र आती है। मज़हब, रूहानियत, फ़लाही कामों में आप लोगों की दिलचस्पी मज़ीद और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अपनी ज़ात से दूसरों को ब्लेस करना, फ़ायदा पहुँचाना या अपने इर्द गिर्द के माहौल में किसी न किसी तौर के ऊपर खूबसूरती पैदा करना आप लोगों के मिजाज में शुमार होगा। गलतफहमियाँ अपनी ज़िंदगी से दूर करते हुए नज़र आते हैं, या फिर इस तरह के तमाम मामलात जो कि आप लोग को रूहानी तकारीब के एतबार से करना चाहते थे और वो रुके हुए थे, उनमें आप लोग काफ़ी हद तक इंशाल्लाह या तो ख़ुद शमूलियत करेंगे या उनका इनेकाद करते हुए नज़र आएंगे। इब्तिदाई महीना से ही आप लोगों के खाने माल का हाकिम मरीख तीसरे में रहते हुए शम्स अतारत ज़ोहरा से 7वें नाज़िर होगा। तो इस माह थोड़ा सा आप लोगों को मुस्तहकम प्लानिंग की ज़रूरत है, इब्तिदा से ही मुस्तहकम प्लानिंग की ज़रूरत है, ताकि आप लोग किसी भी तौर के ऊपर अपनी शराकती, अज़दवाजी, फाइनेंशली तौर के ऊपर या दूसरों के साथ मिल के जो चीज़ें चला रहे हैं उनमें किसी भी तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स ना हो। इसके साथ साथ आप लोग हर तरह के फ़ैसलों से पहले मुखलिसीन से मुशावरत ज़रूर करें। 6-7 दिसंबर को मुश्तरी अतारत तरबीब बनने की वजह से ख़ुद एतमादी जो है वो काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए इंशाल्लाह पॉजिटिव होगी। ख़ुद एतमादी की बहाली के ही सबब आप लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत बेहतर इक़दामात और फ़ैसले करते हुए नज़र आते हैं। 9-10 दिसंबर को मुश्तरी ज़ोहरा तरबी होने की वजह से हालात का तयन जो है उसको बेहतर बनाना, चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर एनालाइज़ करना, या फिर हर तरह के फ़ैसले और इक़दामात से पहले थोड़ा सा रुक जाना, सेकंड थाट देना बहुत अशद ज़रूरी रहेगा। 22 और 23 दिसंबर को देखा जाए तो मुश्तरी शम्स तरबी होने की ही वजह से मसाइल का मुस्बत हल बहुत अशद ज़रूरी हो जाएगा, और ये तभी मुमकिन हो सकेगा जब लोग मुखलिसीन के ऊपर इन्हिसार करना शुरू कर दें और उनकी सोच को इस दौरान इम्प्लीमेंट करना शुरू करें अपनी ज़िंदगी में। तो इस महीने का इख्तिताम आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव रहेगा। इस पूरे महीने में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर अपना जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्बे तो किसी भी ज़र्द रंग की चीज़ का। इस पूरे महीने के अतबार से उम्मीद है कि आप लोगों ने पूरे महीने को बड़ी खूबसूरती से प्लान आउट किया होगा। मज़ीद किसी भी रहनुमाई के लिए आप लोग अगर मुझे कांटेक्ट करना चाहें तो मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर यहाँ पर लाहौर, कराची, रावलपिंडी में आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर अपॉइंटमेंट लेके मिल सकते हैं, क्योंकि इब्तदाई साल माह जनवरी में मैं मौजूद हूँगा कराची में। तो 1 से लेकर 7 जनवरी तक आप लोग मुझे कराची में मिल सकेंगे, और हर महीने 15, 16, 17 3 दिन के लिए रावलपिंडी में मैं मौजूद रहता हूँ। आप लोग मुझे वहाँ मिल सकते हैं, और बाकी तमाम माह लाहौर में मेरा क़याम है, आप लोग मुझे अपॉइंटमेंट लेके वहाँ पे भी मिल सकते हैं। बहुत सारी दुआओं के साथ इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।